बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तारीख जो है वो तो गुज़श्ता ज़माने के वाक़यात और हवादस, उनके मुतल्लिक़ जो तहरीरें होती हैं उसको तारीख कहते हैं। और ये तारीख जो है ये आम होता है, इसमें जिस ज़माने की तारीख बयान हो रही है उस ज़माने में तमाम लोगों के हालात बयान किए जाते हैं। लेकिन सीरत जो होती है वो उससे मखसूस होती है। सीरत जो होती है वो किसी ख़ास शख्सियत के हवाले से जो किताब लिखी जाए उसको सीरत कहते हैं। और जैसे कि सवाने उमरी जैसे होती है, तो लफ्ज़ सीरत जो है उसके क्या माने हैं लुग़वी एतबार से। उर्दू और फ़ारसी ज़बान में सीरत जो है ये अरबी ज़बान के लफ्ज़ है सीरत। तो सैर जैसे होता है ना, सैर, उस सैर के मादे से ही है सैर। सैर का मतलब होता है चलना, और सैर का और माना है हालत और रवैया, तरीका, चाल, किरदार, खसलत, आदत, इस सब को जो है सीरत के ज़ुमरे में आते हैं। तो इससे उर्दू में तामीर सीरत, सीरत साजी, पुख्तगी सीरत, नेक सीरत, बद सीरत, हुस्न सीरत वगैरह के अल्फाज जो हैं वो इस्तेमाल होते हैं इसी सीरत से। लफ्ज़ सीरत वाहिद के तौर पर और बाज़ दफ़ा अपनी जमा सैर के साथ अहम शख्सियात की सवाने हयात और अहम तारीखी वाक़यात बयान के लिए इस्तेमाल होता है। मसलन किताबों में हम देखते हैं कि सीरत अमीर अल मोमिनीन अली अलैहिस्सलाम, जैसे मुफ्ती जाबिर हुसैन की किताब है सीरत अमीर अल मोमिनीन। तो उसका मतलब ये होगा कि फिर उसी शख्सियत के हवाले से उनके विलादत से लेकर ज़िंदगी के आखिरी लम्हात तक या उनकी शहादत तक और उनकी ज़िंदगी में जो अहम वाक़यात हुए हैं, तो उस किताब को कहते हैं सीरत। और कुरान मजीद में लफ्ज़ सीरत एक जगह पे आया है, वो है सूरह ताहा आयत नंबर 21, सनुईदुहा सीरतहल ऊला, हम उसे अभी उसकी पहली हालत पर लौटा देंगे। तो ये वाक़या जो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का वाक़या है कि वो उन्होंने अपने असा को ज़मीन पर मारा, तो वो असा और लाठी जो है साँप बन गई। तो अल्लाह तबारक तआला ने फरमाया कि हम इसको उसकी असली हालत पर लौटा देते हैं। तो सनुईदुहा, हम इसको पलटा देंगे, सीरतहा, इसकी यानी पहली हालत पर। तो इसका मतलब ये हुआ है कि सीरत का माना जो है एक ये है कि हालत। तो लेकिन अब जो इस्तेमाल होता है लफ्ज़ सीरत, तो वो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के जुमला जो हालात हैं उनके मुतल्लिक़ जो है इस्तेमाल होता है। जिस तरह लफ्ज़ हदीस है, हदीस के माने हैं बात कहना, बात करना। तो लेकिन अब जो मखसूस हो गया है, जब हदीस कहा जाता है तो इसका मतलब रसूल पाक की बात और रसूल पाक का कौल और रसूल पाक का फरमान, उसको हदीस कहते हैं। इसी तरह सीरत जो है ये भी अब जब सीरत की बात की जाती है, लफ्ज़ सीरत आता है, तो उससे मुराद यही होता है कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हालात ज़िंदगी और उनकी जो ज़िंदगी के वाक़यात हैं उन पर मुश्तमिल जो किताब है उसको कहते हैं सीरत की किताब। जैसे कि मशहूर है सीरा इब्ने हशाम, सीरत इब्ने हशाम जो किताब है, यानी पुरानी भी है और बाकी किताबों की निस्बत मोतबर भी है, तो उसको कहते हैं सीरा इब्ने हशाम। तो वो लिखने वाले के नाम से सीरा इब्ने हशाम हो गया है, वो उसमें कोई इब्ने हशाम का सीरा नहीं लिखा हुआ। सीरत तो रसूल पाक की सीरत ही है, लेकिन चूंकि जिसने लिखी होती है उसी के नाम पर वो हो जाती है कि सीरत इब्ने हशाम। तो ज़ाहिर है एक है तारीख, एक है सीरा। तारीख जो है अमूमियत रखती है, सीरा जो है वो खसूसियत तौर पर किसी हस्ती, किसी शख्सियत के बारे में जो है वो बहस करती है। तो सीरत के हवाले से जो किताबें हैं, वो पहली किताब जो लिखी गई है वो सीरा मोहम्मद इब्ने इसहाक है, सीरा इसहाक।
وہ 150 یا 151 اس کی وفات ہے، متوفا 151 ہے اس کا نا۔ تو اور بھی کوئی لوگ آگے ہیں تو مزید کوئی شامل ہوا ہے ہمارے ساتھ تو وہ بھی اپنا تعارف کرانا چاہے تو تعارف کرا دیں، کون ہماری بہن یا بھائی جو اس میں شریک ہے۔ جی جی کلاس جاری رکھیں پھر۔ تو یہ بھی ہے، میں عرض کروں کہ ایک تو آپ ٹائم پر تشریف لایا کریں، 10 منٹ تو ایسے ہی ضائع ہو جاتے ہیں، اور دوسرا یہ ہے کہ جب آپ لیسن شروع سے آخر تک سنیں اور پھر ہمیں فیڈ بیک بھی دیں تاکہ ہمیں پتہ چلے کہ آیا ہم کلاس جو چلا رہے ہیں یہ ٹھیک ہے اسی طریقے سے یا اس میں کوئی تبدیلی کرنی چاہیے۔ تو ظاہر ہے کہ یہ 1-2 لیسن جو ہیں ذرا مشکل لگیں گے آپ کو، کیونکہ اس میں ہم جو ہے عربوں کی دور جاہلیت اور ان کے رسم و رواج اور ان کی تاریخ وہ بیان کریں گے، لیکن انشاءاللہ اگلا لیسن جو ہے اس سے آپ کی دلچسپی جو ہے مزید بڑھ جائے گی، کیونکہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت سے لے کر پھر آگے جو تاریخ کے واقعات جو ہیں وہ آپ نے پہلے بھی سنے ہوئے ہیں، ان کو مزید یعنی اتھینٹک طریقے سے ہم بیان کریں گے اور پھر اس میں آپ کی دلچسپی بڑھ جائے گی۔ تو ظاہر ہے کہ یہ جو درس ہیں یہ بھی جو تاریخ کا طالب علم ہے اس کو معلوم ہونا چاہیے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کے ساتھ جو پہلے حالات تھے وہ کس قسم کے حالات تھے، اور لوگوں کی نفسیات کیا تھیں، لوگ عبادت کے طریقے کیا تھے، ان کا رہن سہن کیسا تھا۔ تو یہ جب ہم تاریخ پڑھتے ہیں، تاریخ اسلام، تو جو بھی کتابیں لکھی گئی ہیں ان میں یہ پہلے باب چیپٹر یہ ہوتے ہیں کہ جس میں دور جاہلیت اور اس وقت کے لوگوں کے حالات بیان کیے جاتے ہیں۔ تو دور جاہلیت جو ہے ظہور اسلام سے قبل کے دور کو عصر جاہلیت اور وہاں کے باشندوں کو جاہل عرب کے نام سے یاد کیا جاتا ہے۔ یہاں پر یہ میں بیان کرتا چلوں کہ ایسے شواہد موجود ہیں جن سے پتہ چلتا ہے کہ عصر جاہلیت کی اصطلاح ظہور اسلام کے بعد قرآن کے الہام کے ذریعے اسلام سے قبل زمانہ کے بارے میں مسلمانوں کے درمیان استعمال ہوئی ہے اور یہ ایک خاص مفہوم رکھتی ہے۔ کچھ معاصر مورخین جو ہیں تو انہوں نے اندازہ لگایا ہے کہ یہ کتنا عرصہ ہے رسول پاک کے آمد سے پہلے، یعنی بعثت رسول پاک سے پہلے کا کتنا زمانہ ہے جس کو دور جاہلیت کہا جاتا ہے۔ تو کہتے ہیں 150 سے لے کر 200 سال جو پہلے والے ہیں، رسول پاک کی نبوت سے پہلے والے جو 200 سال ہیں تقریباً، اس کو دور جاہلیت کہا جاتا ہے۔ تو یہاں پر جو جہل کا لفظ استعمال کیا گیا ہے تو یہ بعض کہتے ہیں یہ علم کے مقابلے میں، چونکہ وہاں پر لوگ جو ہیں پڑھنا لکھنا نہیں جانتے تھے، اور آپ کو معلوم ہے کہ رسول پاک کی بعثت کے موقع پر 11-12 آدمی تھے جو مکے میں لکھنا پڑھنا جانتے تھے، اور اسی طرح کوئی 20-22 تھے جو مدینے میں لکھنا پڑھنا جانتے تھے۔ تو ٹوٹل تقریباً جو ہے کوئی 30-32 افراد تھے جو اس موقع پر لکھنا پڑھنا جانتے تھے۔ تو وہ کہتے ہیں کہ اس علم کے مقابلے میں جہل استعمال کیا گیا ہے، لیکن بعض افراد کہتے ہیں کہ نہیں، یہ علم کے مقابلے میں نہیں ہے بلکہ یعنی یہ عقل اور فکر کے مقابلے میں ہے، کہ جو لوگ جو ہیں اپنی عقل و فکر سے کام نہ لیں، اپنی یعنی منطقی گفتگو نہ کریں اور بے بنیاد رسم و رواج اختیار کریں اور جو ہیں فخر فروشی کریں، اندھے تعصب کے قائل ہوں، کینہ توزی سے کام لیتے ہوں، تو ان کے لیے یہ لفظ جو ہے جہالت کا اور جہل کا بولا جاتا ہے۔ یعنی جو لوگ عقلی اور منطقی فکر نہ رکھتے ہوں ان کو کہا جاتا ہے جاہل۔ تو اس لحاظ سے دیکھا جائے تو آج کے زمانے میں بھی یہ لفظ بولا جا سکتا ہے کہ جو لوگ واقعاً پڑھے لکھے ہیں جو لیکن وہ عقل و منطق سے کام نہیں لیتے، تو ان کو بھی کہا جا سکتا ہے کہ یہ جاہلانہ باتیں ہیں۔ تو اس طرح سے یہ لفظ آ جائے گا جہل جو ہے وہ یعنی عقل کے مقابلے میں۔ اور اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے ہاں اصول کافی میں بھی جو
बा मुकर्रर किया शेख कुलैनी ने इल्म और जहल का, तो वो अक्ल के मुकाबले में जो है ना वो जो अक्ल का बाब उन्होंने लिखा है। तो जहालत जो है इसका मतलब ये है कि ऐसा ज़माना कि जिसमें अरब जो है वो बुत परस्त थे और तअस्सुब और यानी जाहिलियत का उनमें तअस्सुब पाया जाता था। तो हम देखते हैं कि कुरान मजीद में भी लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है जहालत वाला, और खुद पैगंबर इस्लाम की बीवियों को खबरदार किया गया है कि वो अपने गुज़िश्ता जाहिलियत की रस्म व रिवाज के मुताबिक खुद नमाई के साथ, यानी अब बन ठन के जिसको कहते हैं, घर से बाहर ना निकलें। कहा गया है वकरना फी बयूतिकुन्ना वला तबर्रजना तबर्रुजुल जाहिलियतिल ऊला। ये सूरह अहज़ाब की आयत नंबर जो है वो 33 में ये बात की गई है। तो वहां पर भी कहा गया है कि जाहिलियत के ज़माने की तरह बेपर्दा होकर और ज़ेबो ज़ीनत करके बाहर न जाएं। तो इसका मतलब ये है कुरान मजीद में ये लफ्ज़ जो है वो इस्तेमाल हुआ है। और इसी तरह एक और जगह सूरह फ़ातिहा में इरशाद हुआ है कि जअलल्लज़ीना कफ़रू फ़ी क़ुलूबिहिमुल हमिय्या हमियतल जाहिलिया, वो लोग जिन्होंने कुफ्र इख्तियार किया कि वो जाहिलाना और जाहिलियत का तअस्सुब रखते हैं। तो सूरह बकरा में इसी तरह इरशाद हुआ आयत नंबर 67 में, कालू अतत्तखिज़ुना हुज़ुवा काला आऊज़ु बिल्लाहि अन अकून मिनल जाहिलीन, कि जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा बनी इसराइल को कि बकरा, वो जो सूरह बकरा में है कि गाय ज़िबा करो, तो उन्होंने कहा कि क्या आप हमें मस्खरा कर रहे हैं? तो आपने कहा फरमाया कि क्या मैं अल्लाह की पनाह चाहता हूँ कि मैं जाहिलों में से हो जाऊं। तो इसका मतलब ये है कि दौर जाहिलियत ऐसा दौर कि जिसमें अल्लाह तबारक ताला की इताअत व बंदगी नहीं हो रही और आसमानी किताबों के मुताबिक अमल नहीं हो रहा और बेजा तासुब है और जाहिलियत है, तो उस दौर को कहा जाता है दौर जाहिलियत। जैसे कहा गया मन माता वमन लम यारिफ इमाम ज़मान ही माता मीततन जाहिलिया, जो इस हाल में मर जाए कि अपने ज़माना के इमाम को ना पहचाने, तो वो ऐसा ही है जैसा कि ज़माना जाहिलियत में मरा है। तो ज़माना जाहिलियत वो है जो जब रसूल पाक तशरीफ नहीं लाए थे, ज़हूर उनका यानी बेसत नहीं हुई थी, तो उससे पहले वाले ज़माने को 200 साल तकरीबन कहा जाता है। तो ये वो बुत परस्ती का दौर, वो जो लड़कियों को जिंदा दरगोर करने का दौर, वो जो है बात बात पर लड़ने का दौर, वो जो कबीलों की लड़ाइयाँ होती थी 40-40 साल लड़ाइयाँ, कभी घोड़ा दौड़ाने पे लड़ाई, कभी जो है वो किसी ने किसी को परिंदे को पनाह दे दी और उसको आकर ऊंट जो है उसने उसका घोंसला गिरा दिया, उसने ऊंट कत्ल कर दिया, फिर दूसरे कबीले वालों ने उनका बंदा मार दिया, उसके बाद फिर लड़ाइयाँ चलती रहीं 30-30 साल 40-40 साल। तो ये वो जो दौर है इसको कहा जाता है दौर जाहिलियत। तो ये इसको समझने से ये पता चलता है कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या अजीम मोजज़ा कर दिखाया कि ऐसी मिल्लत और ऐसी कौम और ऐसे लोगों में वो तशरीफ लाए कि जिनके ऐसे नजरियात थे। तो अब हम बात करने जा रहे हैं इसमें कि जब रसूल पाक से पहले जब वो आए हैं, तो उस वक्त से पहले या उनके ज़माने तक जो अदियान और मज़ाहिब थे वो कौन-कौन से थे? तो ज़हूर इस्लाम के वक्त अरब के अक्सर पेशवा बुत परस्त थे, लेकिन मुल्क अरब के गोशो कनार में मजहबी रहबरों की पैरवी करने वाले दूसरे मजहबी रहबरों की और मुख्तलिफ अदियान जैसे ईसाइयत, यहूदियत, हनफियत, मानवी और साइबी वगैरह भी मौजूद थे। इस बिना पर अरब के लोग सिर्फ एक दीन की पैरवी नहीं करते थे, इसके अलावा हर एक दीन और आयन जो है अलबत्ता वो इबहाम और तीरगी से खाली न था। इसी बिना पर एक तरह की जिसको कहना है सरगर्दानी और हैरानगी थी। जो भी बहरहाल मजहब उस वहां पर राइज था, तो कोई भी वो पूरी तरह से राइज नहीं था। अक्सरियत तो बुत परस्तों की थी, लेकिन कुछ मुवाहिदीन भी थे। मुवाहिदीन वो जो अल्लाह तबारक ताला को मानते थे, तौहीद के वो कायल थे, उनको दीन हनीफ के पैरोकार भी कहा जाता है।
اور دین حنیف یعنی حضرت ابراہیم کے دین پر جو چلنے والے لوگ ہیں ان کو حنیف کہا جاتا ہے. تو لہٰذا ایسے لوگ موجود تھے جیسے ورقہ بن نوفل، عبداللہ بن جاش، عثمان بن حویرث، زید بن عمر بن نفیل اور اس قسم کے لوگ وہاں پر موجود تھے کہ جو ہیں کہہ لیں آپ دین حنیف پر تھے، یا یہ ہے کہ بعض جو ہیں کچھ مسیحیت کو ماننا شروع ہو گئے تھے. تو عیسائیت بھی تھی اس جزیرۃ العرب میں. چونکہ جب ہم تاریخ پڑھ رہے ہیں جزیرۃ العرب کی، تو جزیرۃ العرب میں جو ہے یہ ابھی جو ملک بن گئے ہیں سعودی عرب ہے، اور یہ متحدہ عرب امارات ہے، اور یمن ہے، اور یہ مسقط اور بحرین، یہ سارے ملک یہ سارے جزیرۃ العرب میں آتے ہیں. تو دین عیسائیت کے ماننے والے بھی عرب کے بعض علاقوں میں پائے جاتے تھے. یہ دین جنوب کی سمت حبشہ سے اور شمال کی سمت سوریہ سے اور جزیرہ نمائے سینا سے عرب میں آیا، لیکن اس سرزمین کو کوئی خاص ترقی نہیں ملی. جزیرۃ العرب کے شمال میں عیسائیت قبیلہ جو ہے تغلب، اس کے درمیان یہ جو ہے قبیلہ ربیہ کی ایک شاخ تھی جس سے یہ پر آیا. تو یمن جو تھا اس وقت رسول پاک کے زمانے میں، یمن جو ہے تھا یہ باقی علاقے کی نسبت ایک ترقی یعنی بنسبت ترقی یافتہ ملک تھا. تو یمن جو ہے اس میں عیسائیت تھی. آپ کو معلوم ہے کہ وہ جو نجران کے عیسائیوں کو رسول پاک نے تبلیغ کے لیے خط لکھا اور پھر مباہلہ ہوا، تو اس موقع پر یہ نجران اور یمن کے لوگ جو ہیں اس میں کافی لوگ جو ہیں وہ عیسائی مذہب اختیار کیے ہوئے تھے اور وہ مسیح تھے. اور اسی طرح ہیرا جو ہے نا یہ کوفہ کے نزدیک شہر تھا یہ، اور اس میں حکومتوں کا مرکز ہوا کرتا تھا ہیرا، یعنی حلوے والی ہیرا. تو وہاں پر جو حکومتیں ہوتی تھیں اس میں بھی عیسائیت جو ہے اس موقع پر یعنی موجود تھی. اور نعمان بن منذر جو بادشاہ ہیرا تھا، تو اس نے بھی عدی بن زید کی تشریح پر آئین مسیحیت قبول کر لیا تھا. تو لہٰذا ہم دیکھتے ہیں کہ یہودی جو ہیں اس وقت یہ دین یہود کا ظہور اسلام سے چند صدی قبل عربستان میں نفوذ ہوا، اور بعض یہودی نشین علاقے ظہور میں آ چکے تھے، جن میں سے سب سے معروف تو یثرب جس کا نام بعد میں مدینہ ہوا. تو یہودی جو ہیں وہ مدینے میں رہتے تھے اور خیبر میں رہتے تھے، اور ایک اور شہر تھا اب تو وہ نہیں ہے، تیما. تو یہ 3 بڑے مرکز تھے جہاں پر یہودی آباد تھے. اور یہودیوں کے بڑے قبیلے تھے طائفہ بنی نذیر، طائفہ بنی کینکا اور طائفہ بنی کریزہ. تو یہ جو لوگ تھے یہ مدینے میں یعنی یثرب میں رہتے تھے. اور یہ یمن سے ہجرت کر کے 2 بڑے قبیلے جو ہیں اوس اور خزرج، یہ جو ہیں یہ بھی تقریباً جو ہے رسول پاک کی آمد سے 200-250 سال پہلے کی بات ہے، یہ لوگ آ گئے تھے. اور یہ کہا گیا کہ یمن میں جو بڑا بند تھا ایک معرب بند، جس کی وجہ سے یمن میں بڑی خوشحالی تھی، زراعت تھی، کھیت باڑی تھی، اور پھر وہ بند ٹوٹ گیا. اس کے ٹوٹنے کے بعد جو ہے وہاں پر جو ہے کیا کہتے ہیں خوشحالی ختم ہو گئی، اور قبیلے قومیں وہاں سے ہجرت کر کے ادھر ادھر ہو گئے. تو انہی میں اوس و خزرج تھے جو ہجرت کر کے پہنچے ہیں مدینے میں. تو لہٰذا مدینے میں یہودی بھی تھے اور اوس و خزرج کے قبیلے، اور البتہ یہ جو تھے یہ بت پرست تھے. تو اگر یہ جو ہم نے بات کی ہے یہاں تک کہ سیرت کیا ہوتی ہے، تاریخ کس کو کہتے ہیں، اور رسول پاک کے زمانے میں جو بڑے تھے ادیان مذہب، کیونکہ ایک تو بت پرستی تھا، عیسائی بھی تھے وہ جو یمن میں اور کچھ جو ہے عراق کے علاقے میں، اور یہودی جو تھے وہ مدینے میں تھے. تو اس طرح سے وہ کچھ نہ کچھ کیا کہتے ہیں صائبی اور مانوی، اگرچہ یہ جو مانوی کہتے ہیں آتش پرست کو کہتے ہیں، یہ ایران میں تھے آتش پرست،
اور صائبی جو تھے وہ بھی تھے. صائبی کہتے ہیں جو چاند ستارے اور اجرام فلکی جو ہیں ان کی پرستش کرتے ہیں, ان کو صائبی کہا جاتا ہے. تو صائبین کا مرکز جو تھا حران شہر تھا. یہ دین ایک زمانے میں روم, یونان, بابل اور دنیا کے دوسرے علاقوں تک پھیل گیا تھا. تو قرآن مجید نے ان میں سے 3 مقامات کا ذکر کیا ہے. یہ فرقہ ہمارے زمانے میں ختم ہوتا جا رہا ہے. ان میں سے کچھ لوگ صرف خوزستان اور عراق کے کچھ حصوں میں باقی رہ گئے ہیں. تو یہ ادیان تھے. تو اس سلسلے میں اگر کوئی آپ بات کرنا چاہیں, پوچھنا چاہیں, بتائیں. جی, اگر آپ لوگ بھی کلاس میں شرکت کریں گے تو بات پوچھیں گے, سوال پوچھیں گے, تو ہمیں معلوم ہوگا کہ آپ بھی کلاس میں دلچسپی لے رہے ہیں. جی, فرام سائرہ ٹو ایوری ون. جی فرمائیں. السلام علیکم. یہ بولیں. السلام علیکم آقا. السلام علیکم جی, آقا. آقا میں جاننا چاہ رہی تھی کہ جو صائبین تھے یہ حضرت یحییٰ علیہ السلام کے ماننے والے تھے, یہ جن کو تارا پرست کہتے ہیں, یہ وہ تھے؟ جی کہا جاتا ہے کہ صائبین جو ہیں, چونکہ ان میں سے اکثر تو آپ کو معلوم ہے کہ اس علاقے میں حضرت ابراہیم علیہ السلام آئے تھے اور خانہ کعبہ کے پاس اپنی اہلیہ حضرت حاجرہ اسماعیل کو چھوڑ گئے, تو وہ ملت ابراہیم پر چل رہے تھے. اور کچھ لوگ جو تھے پھر باقی بعد میں جو نبی آئے ہیں, جیسے کہ حضرت عیسیٰ بھی بعد میں حضرت ابراہیم آئے ہیں, حضرت موسیٰ بھی بعد میں آئے ہیں, اور حضرت زکریہ اور یحییٰ جو ہیں وہ بھی بعد میں ہی آئے ہیں. تو آہستہ آہستہ قوموں میں جو ہے پھر وہ اپنے نبی کی اصل تعلیمات کو تو چھوڑ دیتے ہیں, اور کچھ جو ہے مزید خرافات شروع کر دیتے ہیں. تو کہا جاتا ہے کہ یہ یحییٰ کے ماننے والے ہیں صائبین. تو پھر یہ زیادہ تر جو ہے اجرام فلکی جو ہیں, سورج, چاند, ستارے, اور چونکہ وہ اللہ کو بھی مانتے تھے لیکن وہ یہ سمجھتے تھے کہ یہ جو ہیں انسانوں کی تقدیروں میں بنانے میں, تو یہ جو فلکیات یہ جو ہیں چاند, سورج, ستارے وغیرہ یہ بھی دخالت رکھتے ہیں. تو پھر ان کی بھی پوجا کرتے ہیں. جس طرح یہ جو ہیں بت پرست, یہ بھی تو شروع میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ہی دین پر چلتے تھے. آہستہ آہستہ ان میں وہ ایک شخص تھا جو عامر بن لوہی, وہ آدمی تھا جو کہ متولی بھی تھا خانہ کعبہ کا, اور وہ شام کا سفر اس نے کیا اور وہاں سے بت حبل جو ہے وہ لے کر آ گیا اور پھر خانہ کعبہ میں رکھ دیا اور بتوں کی پرستش شروع ہو گئی. تو بہرحال یہ ظاہر ہے کہ یہ لوگ جو ہیں آہستہ آہستہ اس کی طرف آئے ہیں. تو یہ صائبی جو ہیں انہی کو کہا جاتا ہے جس کی طرف آپ نے اشارہ کیا ہے. جی شکریہ. جی, اور بعض لوگ ایسے بھی تھے جو جنات اور فرشتوں کی عبادت کرتے تھے. اور میں جو چیزیں بتا رہا ہوں ان میں سے اکثر جو ہیں یہ جو ہم نے آپ کو کتاب دی ہے نا, تاریخ اسلام دور جاہلیت سے مرسل اعظم تک, تو یہ آپ اس کا مطالعہ کریں. میں جو ابھی یہ باتیں آپ کو بتا رہا ہوں یہ تقریباً 70 صفحے کے بعد کی باتیں ہیں. تو ظاہر ہے کہ اگر ہم تفصیل سے ہم باتیں بتائیں گے تو اس صورت میں یہ ہے کہ پھر ہم 12 لیسن ہم نے رکھے ہوئے ہیں, تو ان میں تو کلیات ہی بتائی جا سکتی ہیں. اگر صرف تاریخ جو ہے جاہلیت کے دور کی ان پر ہی صرف بات کی جائے تفصیل سے, تو پھر تو میرا خیال ہے کہ 8-10 لیسن تو صرف اسی پر ہونے پڑیں گے تفصیل کے لیے. تو اس لیے ہم جو ہے کلیات بتا رہے ہیں. آپ جو ہے خود مطالعہ آپ نے کرنا ہے اس کتاب کا, تو آپ خود بھی مطالعہ کریں اور پھر کوئی بات سمجھ میں نہ آئے تو آپ پوچھ سکتی ہیں. تو یہ جو ہے عرب کے وہ لوگ جو ہیں کچھ ان میں سے ایسے بھی تھے جو جنات کی عبادت کرتے تھے, کچھ فرشتوں کی. اور حقیقت میں تو یہ جو بت تھے ان کو بعض کہتے تھے یہ نعوذ باللہ یہ جو ہے نا یہ فرشتوں کی ہم نے تصویریں ان کو بتوں کی شکل میں دی ہے, یہ اللہ کی بیٹیاں ہیں. اور قرآن مجید میں ان کی مذمت بھی کی گئی ہے اور ان سے کہا گیا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ جو ہے وہ اس سے مبرہ ہے کہ وہ کسی کو اپنی اولاد قرار دے. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. تو نہ اسی کو بیوی ہے نہ بچہ ہے نہ, اور پھر یہ بھی قرآن میں ہے کہ یہ کیسی تم نے تقسیم کی ہے کہ
बेटियां कहते हो अल्लाह के लिए हैं, यानी फरिश्तों को अल्लाह की बेटियां कहते थे। तो फिर उनकी शक्ल पर ये कहते हैं कि बाज उन्होंने ये बुत वगैरह जो हैं वो बनाए हुए थे। तो शहर मक्का जो है उसकी इब्तदा कब से हुई? शहर मक्का की तारीख हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के ज़माने से मिलती है। जब आप हुक्म खुदा से अपनी ज़ौजा मोहतरमा हाजरा और अपने शीरखार फर्जंद जनाब इस्माइल को लेकर आए हैं शाम से, अगर कि उस वक्त फ़लस्तीन और शाम और सारे इलाके को उर्दन इसको शामात कहा जाता था, तो शाम से लेकर आए हैं और उन्हें खाना काबा, और ये भी याद रहे कि खाना काबा जो है जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ज़मीन पर आए हैं तो उसी वक्त उन्होंने यहाँ पर खैमा लगाया था और यहाँ पर ही उन्होंने यानी जैसे आप कहें छोटी सी चारदीवारी बनाई थी, तो उन्हीं पर ही हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और हज़रत इस्माइल ने उन्हीं चारदीवारी को ऊपर ले गए और बाद में छत पड़ी, तो उसी को खाना काबा कहते हैं। और वहां पर आपने अपने बीवी बच्चे को अल्लाह के हुक्म से लेकर आए, और कुरान मजीद में है ये कि उनकी बीवी ने कहा कि ए इब्राहिम मुझे किसके सहारे छोड़कर जा रहे हो? तो उन्होंने कहा अल्लाह के सहारे पर, और उन्होंने दुआ की परवरदिगार मैंने अपनी ज़ुर्रियत को गैर ज़ी ज़र ऐसे वादी में उनको मैंने सुकूनत दी है जहाँ पर न सब्ज़ा है न पानी है और पत्थर हैं और पहाड़ हैं और तेरे घर के करीब। तो बहरहाल उन्होंने दुआ की कि परवरदिगार इस वादी की तरफ जो है दुनिया की नेमतें और फल और फ्रूट और सब ये चीज़ें आए और ये अमन का इलाका करार दे। तो बहरहाल ये जो है ना खाना काबा, ज़ाहिर है कि तकरीबन आज से अगर देखा जाए तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का जो दौर है तकरीबन 4000 साल से ज़्यादा हो चुका है। तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जो हैं वो अपनी बेगम को और अपने बेटे इस्माइल को लेकर यहाँ आए, और फिर वो वाक़यात आपको मालूम है वो कि वो उनको प्यास लगी और सफ़ा मरवा पर वो भागी उनकी ज़ौजा, और फिर आब ज़मज़म जो है वो पानी बरामद हुआ, और फिर कबीला जुरहम जो था वो पानी की तलाश में जा रहा था जनूब से शुमाल की तरफ। उन्होंने देखा तो यहाँ पर पानी भी मौजूद है, तो वहीं उन्होंने अपना पड़ाव डाल दिया, और फिर हज़रत इस्माइल भी जो है वहाँ जवान हुए और उन्होंने कबीला जुरहम में शादी की। तो दीन इब्राहीम जो है वो यहाँ पर आया है, चूंकि हज़रत इस्माइल भी नबी थे, हज़रत इब्राहीम जो हैं वो तो साहिब शरीयत नबी हैं, और हज़रत इस्माइल जो हैं हज़रत इब्राहीम के बेटे हैं, और हज़रत इब्राहीम के दूसरे बेटे इसहाक हैं। इसहाक की हज़रत इसहाक की नस्ल से फिर याकूब है। याकूब नबी को इसराइल कहा जाता है, और वहाँ से फिर बनी इसराइल शुरू होता है, और हज़रत याकूब की नस्ल से फिर हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम और बाकी नबी जो हैं फिर हज़रत मूसा, हज़रत ईसा तक सारे नबी जो हैं वो बनी इसराइल के नबी हैं। और हज़रत इस्माइल की नस्ल से तो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। तो ये दीन इब्राहीम जो है वो यहाँ पर मौजूद था, और तारीख़ यकूबी के मुताबिक कुरैश जनाब अदनान की सारी औलादें जो हैं वो इब्राहीम के बाद अहकाम की पाबंद थी, और वो लोग खाना काबा की ज़ियारत किया करते थे, हज के अमाल बजा लाते थे, मेहमान नवाज थे, हराम महीनों का एहतराम किया करते थे, बुरे कामों से परहेज करते थे अपनी हद तक, और एक दूसरे के साथ कता ताल्लुक और जुल्म को बुरा समझते थे, बदकारों को सजा देते थे। ये हज़रत इब्राहीम की जो तालीमात हैं उन पर अमल करते थे, और फिर उनमें जो बाकी चीज़ें रह गई थी रसूल पाक के ज़माने तक, वो ये थी कि वो खुदा पर इत्क़ाद रखते थे और मुहर्रम के साथ शादी की हुर्मत और हज करते थे, उम्रा करते थे, कुर्बानी करते थे, गुस्ल जनाबत और खतना, मैयत की तकफीन और तदफीन वगैरह जो थी ये चीज़ें। और इसी तरह हज़रत इब्राहीम की जो सुन्नतें हैं, जिस्म की नज़ाफ़त करना, ज़्यादा बालों को काटना, और वो 10 सुन्नतें जो हज़रत इब्राहीम की हैं उन पर अमल करते थे। 4 महीनों के तक़द्दुस के वो कायल थे, जैसे जो है वो रजब का महीना और ज़ुल्हिज्जा, ज़ीक़त और मुहर्रम का महीना। तो ये जो 4 महीने, इन महीनों में जंग नहीं करते थे,
اگر جنگ کرتے تھے اس کو کہتے تھے جنگ فجار، یعنی بری جنگ، فسق و فجور والی جنگ. تو ان مہینوں میں وہ جنگ بھی نہیں کرتے تھے. تو یہ چیزیں موجود تھیں. تو بت پرستی کا جو آغاز ہوا وہ جیسے میں نے عرض کیا پہلے کہ عامر بن لوہی جو ہے قبیلہ خزایا کا سردار تھا، اور یہ شخص بااثر تھا، قدرت مند تھا، کعبے کا متولی تھا. شام گیا، وہاں پر امالکا کے ایک گروہ سے ملاقات کی اس نے جو بت پرست ہے. یہ امالکا جو حضرت نوح علیہ السلام کے قوم کے بچوں کے کچھ قوم کے لوگ تھے، ان کو امالکا کہتے ہیں. تو وہ بت پرست ہو گئے تھے. تو وہاں سے وہ بت لے آیا ہبل، اور اس نے آ کے خانہ کعبہ میں رکھ دیا، اور پھر بت پرستی شروع ہو گئی. اور پھر یہ ہوا کہ یہ جو لوگ ہیں حضرت اسماعیل کی اولاد سے، یہ جو یہاں پر مکے میں رہتے تھے، تو یہاں سے جو ہجرت کر کے دوسری جگہ پہ جاتے تھے تو وہ خانہ کعبہ کا کوئی پتھر وغیرہ نشانی ساتھ لے جاتے تھے متبرکن، اور پھر یہ ہے کہ اس کے گرد چکر لگا لیتے تھے تو طواف کی شکل میں. آہستہ آہستہ یہ ہوا کہ پھر وہ انہوں نے بتوں ہی کی عبادت جو ہے وہ شروع کر دی. اور انہی کو پہلے تو بتوں کو کہتے تھے یہ اللہ کے درمیان ہمارا واسطہ ہے، یہ ہمارے لیے نعمتیں لاتے ہیں، بارش برساتے ہیں، اور ہمیں اچھی زندگی کرتے ہیں. اور آہستہ آہستہ پھر وہ جو ہے بت جو ہیں انہی کو ہی انہوں نے پوجنا شروع کر دیا. تو یہ بات جو میں نے کی ہے کہ یہ لوگ جو ہیں اللہ کو بھی مانتے تھے. تو کیا یہ قرآن مجید سے بھی ہمیں اس کے شواہد ملتے ہیں؟ جی ہاں، قرآن مجید میں بہت ساری آیتیں ہیں کہ جن میں اللہ تبارک تعالیٰ جو ہے انہوں نے ان سے پوچھا ہے، کیا رسول ان سے پوچھو کہ کیا زمین و آسمان کو کس نے خلق کیا ہے، تمہیں کس نے خلق کیا ہے، تمہارا خالق کون ہے؟ تو قرآن مجید میں لَيَقُولُنَّ اللَّهُ، تو یہ ضرور کہیں گے کہ اللہ نے خلق کیا ہے. تو لہٰذا یہ جو آیتیں ہیں سورہ انعام آیت نمبر 138، 139، سورہ مائدہ آیت نمبر 3، اسی طرح اور بھی آیتیں جو ہیں نا قرآن مجید میں آیتیں ہیں کہ جو یہ بتاتی ہیں کہ جو ہے اللہ کو یہ مانتے تھے، لیکن بت پرست جو ہیں یہ ان کو اللہ کے بارگاہ میں شفیع یا مطلب اس حد تک بھی جاتے تھے، بعض کہتے تھے اللہ جو ہے وہ تو رب الارباب ہے، سب ربوں کا وہ رب ہے، اور چھوٹے چھوٹے رب یہ ہیں، یہ جو انہوں نے بنا رکھے تھے بت. تو لہٰذا یہ یعنی ہر قوم جو ہے نا وہ تقریباً کہا گیا کہ وہ اللہ کو تقریباً مانتی ہے، فطرت میں ہے خدا شناسی. حالانکہ وہ ہندو ہوں یا کوئی اور ہوں، سکھ ہوں، دوسرے لوگ بھی ہوں ایسے جن کا دین جو ہے آسمانی نہیں ہے، وہ یعنی زمینی ہے، لوگوں نے بنایا ہو، لیکن اس کے باوجود جو ہے وہ اللہ کا کوئی نام دے لیں، اس کو بھگوان کہہ لیں، اس کو گاڈ کہہ لیں، اس کو کوئی کہہ رہے ہیں، یعنی ایسی ہستی جس کائنات کو جس نے خلق کیا ہے، اس کا نظام چلا رہی ہے. لیکن یہ ہے مشکل یہاں پر ہوتی ہے کہ اللہ کے رب ہونے میں کہ رب بھی ایک ہی ہے، اس میں لوگ شرک کرتے ہیں اور مختلف لوگوں کو رب بنا لیتے ہیں، یا بتوں کو، یا سورج چاند کو، یا اسی طرح کبھی گائے کو، کبھی کسی کو. تو یہ بت پرستی جو ہے یہ عربوں میں رائج ہو گئی، اور اللہ اور اس کی صفات کے بارے میں غلط شناخت، وہ لوگ خدا کے بارے میں مبہم اور گنگ ذہنیت رکھتے تھے. اور اس کی بات کی شہادت یہاں سے ملتی ہے کہ وہ خدا کے لیے بیوی بچوں کے قائل ہو گئے، وہ فرشتوں کو خدا کی بیٹیاں تصور کرتے تھے، یعنی خدا کے لیے انسان اور دوسرے جانداروں کی طرح جسم اور مادہ اور زاد و ولد کے قائل ہو گئے تھے. اور خداوند عالم نے بہت ساری آیتیں قرآن میں بھیجی ہیں کہ فرمایا کہ اللہ تبارک تعالیٰ ان سے مبرہ ہے، اس کو نہ کسی بیوی کی ضرورت ہے، نہ بیٹی کی ضرورت ہے، وہ وحدہ لا شریک ہے. تو لہٰذا یہ لوگ جو ہیں ان کے متعلق اللہ تعالیٰ نے کہا ہے اے پیغمبر ان کفار سے پوچھئے کیا تمہارے پروردگار کے لڑکیاں ہیں اور تمہارے لیے لڑکے ہیں، یا ہم نے ملائکہ کو لڑکیوں کی شکل میں پیدا کیا ہے اور یہ اس کے گواہ ہیں. سورہ صافات آیت نمبر 149 150 میں.
اور اسی طرح سورہ نجم میں بھی ان کے جو مشہور بت تھے لات، عزا اور منات، تو یہ 3 بتوں کے نام ہیں جن کو وہ پوجتے تھے، کہ جن کو گویا وہ فرشتوں کے روپ سمجھتے تھے، اور انہوں نے اسی لیے ان کے نام مؤنث رکھے ہوئے تھے، تو ان کو وہ فرشتے سمجھتے تھے، اور فرشتے جو ہیں وہ سمجھتے تھے اللہ کی لڑکیاں ہیں یہ، تو نعوذ باللہ اللہ کے لیے وہ بیوی بچوں کے بھی قائل ہوئے تھے۔ تو یہ جو ہے ان کے عقائد تھے۔ البتہ جب اسلام آیا ہے تو اس وقت جو ہے ظہور اسلام کے وقت جو ہے بت پرستی وسیع پیمانے پر اپنے تمام صورتوں میں پھیلی ہوئی تھی، اور حنفیت یعنی حضرت ابراہیم کا جو دین ہے اس کا چہرہ مسخ ہو چکا تھا۔ دینی لحاظ سے مشرکین کی بہت بری حالت تھی، ایک طرف سے بت پرستی کی رسومات کے وہ سختی سے پابند ہو چکے تھے، دین ابراہیم کی بچی ہوئی تعلیمات جیسے حج، عمرہ اور قربانی وہ کرتے تو تھے، لیکن ان میں طرح طرح کی خرافات شامل ہو چکی تھیں، شرک آلود باتیں اس میں جمع ہو گئی، اور وہ قربانی کرتے تھے تو کئی انہوں نے بت بنا رکھے تھے، اس کے پاس قربانی کا جانور ذبح کرتے تھے، اور اس کا جو خون ہے وہ بتوں کے منہ پر ملتے تھے، گویا وہ ان کو راضی کرتے تھے قربانی دے کر۔ اور اسی طرح پھر آپ کو معلوم ہے کہ عورت کی حالت بھی بہت بدتر تھی، اور وہ لڑکیوں کو زندہ درگور کرتے تھے بعض قبیلے کے لوگ، اور وہ بھی اسی طرح ہوا کہ وہ ایک جنگ ہوئی، اور جنگ میں وہ جو ہیرا کے بادشاہ تھا نعمان بن منذر، اور وہ ان کے ساتھ جنگ ہوئی تھی، تو اور وہ ان کی لڑکیاں قید ہو گئیں، اور جب تبادلہ ہونے لگا تو وہ ایک لڑکی نے جو وہاں شادی کر لی کسی شخص سے، اس کے باپ نے جب کہا کہ بھئی وہ لڑکی واپس ہونی چاہیے، تو اس لڑکی نے جانے سے انکار کر دیا، تو اس نے کہا کہ اچھا اس نے مجھے ذلت و رسوائی دی ہے، اب میری جو بھی لڑکی ہوگی میں اس کو زندہ درگور کر دوں گا، تو لہٰذا جو بھی لڑکی اس کی ہوئی اس نے اس کو زندہ دفن کر دیا۔ تو اسی طرح پھر اور بھی لوگ جو ہیں، یہ ایک تو یہ ہے کہ عورت جو ہے وہ اس زمانے کی بات کر رہے ہیں، تو اس زمانے میں وہ سمجھتے تھے یہ اقتصادی طور پر ہم پر بوجھ ہے، یعنی کوئی نہ لڑ سکتی ہے، نہ کوئی اس طرح سے کمائی کر سکتی ہے، اور نہ کوئی، تو لہٰذا پھر اس کو رخصت کرنا پڑتا ہے، جہیز دینا پڑتا ہے، اور داماد جو اس کی عزت کرنی پڑتی ہے، گویا کہ ہمیں اس کے سامنے ذلیل ہونا پڑتا ہے۔ تو یہ بہت سارے مسائل تھے جس کی وجہ سے یہ بہت بری رسم جو ہے یہ شروع ہوگی، اور قرآن مجید میں کہا گیا ہے کہ ان بیٹیوں سے پوچھا جائے گا قیامت کے دن بیائی ذنب قتلت، کہ تمہیں کس جرم میں قتل کیا گیا۔ تو لہٰذا بہت سارے لوگ ایسے بھی تھے جو بعد میں مسلمان ہوئے اور رسول پاک کے پاس آتے تھے اور اپنے واقعات بیان کرتے تھے کہ ہم نے اتنی عورتوں بچیوں کو زندہ درگور کر دیا۔ جی کوئی سوال ہے آپ کے ذہن میں؟ کتنے لوگ ہیں ہمارے ساتھ؟ جی 20 لوگ ہیں۔ جی کوئی سوال نہیں ہے؟ جی نہیں۔ صحیح۔ تو مختلف جو مورخ ہیں جنہوں نے، میں ایک اصطلاح بتاؤں کہ ایک ہوتا ہے مستشرقین، ان کو کہتے ہیں شرق شناس، یعنی یہ مغرب کے جو لوگ ہوتے ہیں نا جنہوں نے تاریخیں لکھی ہوتی ہیں، مغرب کے لوگ جو ہیں فلاسفر اور مورخ اور بڑے لوگ تاریخ دان، تو وہ جو تاریخ جنہوں نے لکھی ہے تو ان کو کہتے ہیں مستشرقین، یعنی ان کے حوالے سے تو یہ ایشیا میں پڑتا ہے نا، یہ سعودی عرب اور یہاں اسلام کا ظہور ہوا تو ان کو کہتے ہیں مستشرقین۔ اچھا، قبائلی نظام کے حوالے سے عرض کروں کہ یہاں پر جو قبائلی سسٹم تھا، کوئی مرکزی حکومت تو نہیں تھی یہاں پر۔ یہ پہلے ہم نے بات کی ہے نا ادیان کے کون کون سے دین تھے، یہ بت پرست تھے، یہ سارے ان میں مثال تھے، تو لہٰذا یہ قبیلائی زندگی تھی ان میں۔ اگرچہ شہر کہا جاتا ہے مکہ کو، تو لیکن کوئی اتنا بڑا شہر تو نہیں تھا، تو باقی لوگ جو ہیں وہ اس طرح زندگی گزارتے جیسے خانہ بدوش، کہ وہاں پر پڑاؤ ڈال لیا قبیلے نے کہ جہاں پر کوئی سبزہ
चरागाह हो जहाँ उनके जानवर चर लें, और पानी हो जहाँ से वो पानी पी लें। तो फिर जब वहाँ से ख़त्म हो जाता तो दूसरी जगह चले जाते थे। तो खाना बदोश किस्म की ज़िंदगी थी इनमें। और वैसे भी चूँकि इस इलाके में सिवाय पत्थर और सहरा और रेत और इस कोई चीज़ ऐसी थी नहीं कि जिसमें उस वक़्त की जो सुपर ताकतें थीं, एक ईरान था सुपर ताकत और दूसरा रूम था। तो उनके लिए भी कोई ख़ास कशिश नहीं थी यहाँ पर, क्योंकि यहाँ कोई ऐसी कोई चीज़ नहीं थी कि जिसको कहा जाए कि दूसरी हुकूमतें तभी कब्ज़ा करती हैं ना, वहाँ पर कोई वसाइल हो। आज की ज़माने की हुकूमतों को पता है कि फलाँ मुल्क में तेल है, गैस है, तो वो कर लेते हैं, लेकिन उस वक़्त तो ये चीज़ें नहीं थी। तो कोई बात दूसरी हुकूमतें बड़ी जो हैं, इन इलाकों पर हमला भी नहीं करती थी। और ये लोग जो है कबायली सिस्टम था। लेकिन इस्लाम आया तो उसने कबायली निज़ाम के बदले में उम्मत और इमामत का निज़ाम कायम किया, और अरब के बिखरे और परकंदा कबाइल को एक उम्मत बना दिया। उनको कबायली ज़िंदगी के तंग दायरे से निकाल कर आलमी निज़ाम की तरफ रहनुमाई फरमाई, और इस्लाम की रोशनी में कौम अरब को ऐसी अजमत व ताकत बख्शी कि दो अजीम हुकूमतों की बुनियादों को हिला कर रख दिया। और ये बात इतनी वाज़ेह और रोशन थी कि गैर मुस्लिम मुसन्निफों और दानिशवरों ने भी इसका इतराफ़ किया। बतौर नमूना इनमें से हम कुछ मिसालें पेश करते हैं। एक हैं डॉक्टर गुस्ताव लोबोन, फ्रांसवी हैं। वो कहते हैं पैगंबर इस्लाम का एक अजीम मोजज़ा ये था कि उन्होंने अपनी वफात से कब्ल अरब के पराकंदा काफिले को एक जगह जमा कर दिया, और इस सरगर्दा और परेशान कारवां से एक मिल्लत की तश्कील दी, और इसलिए सबको एक दीन के सामने तस्लीम के साथ एक पेशवा और एक रहबर का मुती और फर्मा बरदार बना दिया। इसमें कोई शक नहीं कि हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़हमतों से ऐसे नताइज हासिल किए कि इस्लाम से कबल कोई भी दीन, खा वो यहूदियत हो या ईसाइयत, किसी ने ऐसे नताइज नहीं हासिल किए। इसी वजह से हज़रत का अरबों की गर्दन पर बहुत बड़ा हक है। अगर हम चाहें कि किसी ज़ात की कदर व कीमत का अंदाज़ा उसके किरदार और नेक आसार के जरिए लगाएं तो कतई और मुसल्लम तौर से हजरत मोहम्मद सबसे अजीम मर्द तारीख करार पाएंगे। हम इस अजीम दीन को जिसे आप लेकर आए और लोगों को इसकी तरफ दावत दी, उसके मानने वालों की लिए खुदा की जानब से अजीम नेमत समझते हैं। इसी तरह तोमास कार्लाइल अंग्रेज कहता है, खुदावंद आलम ने अरब को इस्लाम के जरिए तारीकी से उजाले और रोशनी की तरफ हदायत फरमाई, और उसकी रोशनी में अरब की खामोश कौम को उस मुर्दा सरजमीन पर जिंदा कर दिया। जबकि अरब आगाज खिलकत से बेनामो निशान सहराओं में तो ही दस्त थे, जो देहातों में जिंदगी बसर करते थे। उनकी आवाज़ सुनाई नहीं पड़ती थी, और ना ही उनकी तरफ से कोई हरकत और जुम्बश थी। तो ये रसूल पाक का मोजज़ा समझें कि जिन्होंने ऐसी कौम में जो कि ना अक्ल शऊरी रखती थी, और ना कुछ औरत का कोई एहतराम था, और ना कोई मरकजी हुकूमत थी, तो रसूल पाक ने ये सब कुछ कर दिखाया। वेल डोरांट लिखता है कि उस वक्त किसी ने ख्वाब में भी नहीं देखा था कि एक सदी बाद ये खाना बदोश हुकूमत रूम के मतहत रहने वाले निसफ इलाके को, एशिया, पूरे ईरान, मिस्र और शुमाली अफ्रीका का ज्यादातर इलाका फतह करके स्पेन की तरफ बढ़ जाएंगे। सच ये है, ये तारीखी सूरज जो अरबस्तान में तुलू हुआ, उसके जरिए अरब जो है मेडिटराना के निसफ इलाके पर मुसल्लत हो गए और दीन इस्लाम को वहां पर फैलाया। तो ये कुरून वस्ता के हैरत अंगेज इज्तमाही वाकयात में से है। तो शहर मक्का जो है उसकी तोसी और मरकजियत जो है, चूंकि शहर मक्का जो है इसमें कुरैश फैमिली जो है ना, वो तमाम फैमिलियों से, खानदानों से बड़े अहम खानदान है, उनका असर रसूद है। तो एक तो ये खाना काबा की मरकजी हैसियत सी मुकद्दस समझा जाता था। साल में 2 मरतबा तकरीबन, एक हज के मौके पर, एक रजब में
लोग उम्रे के लिए आते थे, 2 बड़े इवेंट वहाँ पर होते थे, लोग धड़ाधड़ वहाँ आते थे ज़ियारत के लिए। और फिर ये जो है मक्का जो है ये हिजाज के जनूबी इलाका में बहरा अहमर से तकरीबन 83 किलोमीटर के फासले पर है, और इससे 80 किलोमीटर जद्दा है जो समंदर के किनारे पर वाक़ है। तो ये अरब के यानी ये लोग यानी जो कहा गया कि भाई मक्के में रहते थे कुरैश, तो इनमें अगर चूंकि हमारा वक्त ख़त्म हो रहा है, इंशाल्लाह अगली दफ़ा जो है मैं रसूल पाक के आबा अजदाद और कुरैश के हवाले से बात करेंगे और रसूल पाक की विलादत के हवाले से। और आपके लिए जो दिलचस्पी का सामान है वो, चूँकि अभी तक तो हमने तारीख की तारीफ की है, सीरत किसको कहते हैं, तारीख और सीरत में क्या फ़र्क है, तारीख पढ़ने के फ़ायदे क्या हैं, और अमूमी हालत जो है अरबों की वो बयान की है। तो अभी इंशाल्लाह अगले दर्स से हम जो है रसूल पाक के आबा अजदाद पर एक नज़र, और उसके बाद जो है रसूल पाक की विलादत, तो इंशाल्लाह जो है आपके लिए भी फ़ायदेमंद बात होगी। तो इस सिलसिले में अगर आप 5 मिनट हैं, अभी कोई सवाल आपने करना है कर लें, और जो फीडबैक आप देंगे उसके मुताबिक इंशाल्लाह हम चलेंगे। तो आपसे गुजारिश है कि ये जो किताब हमने दी है उसको भी पढ़ें, और बर वक्त जो है आप शामिल हुआ करें दर्स में, और आखिर तक रहें। बहुत शुक्रिया। अस्सलाम।